अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? आपको खुश आमदीद कहते हैं आपके अपनी चैनल असली बिजनेस आइडियाज़ में। दोस्तों, डिटर्जेंट पाउडर है क्या चीज़? डिटर्जेंट पाउडर क्यों बनाया गया, किस लिए बनाया गया और क्यों इस्तेमाल हो रहा है? पहले जो हमारी माएँ दादियाँ होती थी वो साबुन के साथ कपड़े धोती थी। आज भी साबुन बड़ी जगह पे इस्तेमाल हो रहा है। इसको ज़रा फिर वो सवैयाँ सी आई, फिर वॉशिंग मशीन आ गई। पहले हाथों से धोते थे, फिर वॉशिंग मशीन में मैंने खुद देखा, मेरी माँ साबुन काट के जो है वो एक थैली में बांध के या किसी जुराब में डाल के वॉशिंग मशीन में डालती थी, तो वो फिर काफ़ी देर चलता रहता था, झाग बनाता था, उसके बाद कपड़े धो लेते थे। वो ज़रा मुश्किल तरीका था। तो उसके बाद सवैयाँ सी आ गई, लंबी लंबी सवैयाँ, उसको भी इसी तरह किया जाता रहा। ठीक है जी। फिर डिटर्जेंट पाउडर आ गया जिस सरफ के नाम पे। उन्होंने क्या किया जी, पाउडर बना दिया, उसको वॉशिंग मशीन में डालते थे, वो फ़ौरन हल हो जाता था, टाइम बचता था और फ़ौरन हल हो जाता था, साबुन से ज़्यादा सफाई करता था। अब डिटर्जेंट पाउडर जो है वो बनाते कैसे हैं, क्या तरीका है, उसमें जो चीज़ें डलती हैं उनका क्या काम है, तो मैं ये आपको बताता चलूँ। एक सोडा ऐश होता है जी, ठीक है, और एक सल्फ्यूनिक एसिड होता है। सोडा ऐश और सल्फ्यूनिक एसिड को अगर मिला के हम लोग मिला दें, तो उसको थोड़ा सा खुश कर लें, तो वो जनाब आपका एक डिटर्जेंट पाउडर तैयार हो जाता है। आप उसको काम में ला सकते हैं। अगली बात होती है जी सफाई की। सफाई उसमें किस तरह लाई जाए, सफाई को किस तरह उसमें दाखिल किया जाए, कपड़ों पे जो दाग हैं उनको कैसे साफ़ किया जाए, जो कपड़े गंदे हैं मैले हैं उनको कैसे साफ़ किया जाए, उसके लिए भाई इस्तेमाल होता है कास्टिक सोडा, जिसको हम लोग फिर लई बना के इस्तेमाल करते हैं। लई किस तरह बनाते हैं? कास्टिक सोडा लिया जी, वो किलो ले लें, 2 किलो ले लें, जितना कास्टिक सोडा लेना है उतना ही पानी लेना है, इन दोनों को आपस में मिक्स कर लेना है। ये बहुत गर्म हो जाएगा, हाथ नहीं लगेगा, जिधर हाथ पड़ेगा वो जला देगा। ठीक है जी। इसको रखें ठंडा करने के लिए। ठंडा हो गया। अगर आपने किलो सोडा ऐश लिया हुआ है, उसमें जनाब आपने 200 ग्राम सल्फ्यूनिक एसिड डाला हुआ है, तो उसमें आप 50 ग्राम 100 ग्राम जो है कास्टिक लई डाल दें। दूसरा मरहला हो गया भाईजान। पहला मरहला था डिटर्जेंट पाउडर बनाने का, वो बन गया। दूसरा मरहला हो गया सफाई का, लई जो है वो सफाई कर देगी। ठीक है जी। तीसरा मरहला ये है कि आपके कपड़ों पे कहीं ग्रीस लगी हुई है, कहीं आपके ऑयल का निशान है जो कास्टिक लई भी नहीं निकाल सकती, उसके लिए हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं? उसके लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे जी CMC। वो है जिसको हम आपके किचन में भी पड़ा होगा, आपके घर के किचन में लाजमी CMC पड़ा होगा, औरतें रखती हैं उसको, उसको कहते हैं मीठा सोडा। ठीक है जी। मीठा सोडा जो है वो उसमें डाल लें, आपके जो दाग धब्बे ये वो सारा कुछ वो निकाल देगा। ठीक है। इसके बाद जो आता है कि जी हम अब इसमें झाग कैसे बनाएं। झाग का मेन मसला है कि झाग कैसे बने, क्योंकि सफाई का झाग के साथ ताल्लुक नहीं है, लेकिन औरतें कहती हैं कि झाग होनी चाहिए, झाग नहीं है तो ये डिटर्जेंट पाउडर ही नहीं है। ठीक है जी। झाग अब कैसे बने? झाग बनाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं फोमिंग एजेंट। फोमिंग एजेंट में होगा जी SLS है, शैम्पू बेस है, सल्फ्यूनिक एसिड भी तकरीबन सफाई भी करता है, झाग भी बनाता है। ठीक है जी। इसके लिए हम शैम्पू बेस इस्तेमाल करते हैं, SLS इस्तेमाल करते हैं, या बहुत सारे दोस्तों ने अपने अपने फार्मूलेशन से फोमिंग एजेंट बनाए हुए हैं, जिस तरह हमने बनाया हुआ है 4S के नाम से। ठीक है जी। ये हम डाल देते हैं तो झाग का भी मसला हल हो गया, झाग भी बन गया। ठीक है जी। अब ये एक डिटर्जेंट पाउडर बन गया। ठीक है। अब इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगली बात आती है कि जी ये
یہ کاسٹ بڑھ گئی ہے، اس کا ویٹ کیسے بڑھایا جائے، اس کو ویٹ بڑھانے کے لیے کیا کیا جائے؟ ویٹ بڑھانے کے لیے پھر ہم لوگ کیا کرتے ہیں، یا تو جی سالٹ استعمال کرتے ہیں، گلابر سالٹ جس کو کہتے ہیں، یا پھر ہم نمک، سادہ نمک استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ سادہ نمک استعمال کرنے سے اس کا ویٹ بڑھ جائے گا۔ پھر اس کو کہتے ہیں کہ جی فلاوٹ ہونی چاہیے، سرف میں پھولا کھلا نظر آنا چاہیے، پھر اس کے لیے فلاوٹ کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں یوٹی پاؤڈر۔ پھر اس کے لیے اندر ہوتا ہے کہ جی اس میں خوبصورتی ہونی چاہیے، سفید سفید یہ سارا، اس میں آج کل وہ دانے شانے نیلے پیلے ہرے، نینسا بیس اس کو کہتے ہیں، وہ جو دانے ہم لوگ ڈال دیتے ہیں، ٹھیک ہے، دانے ڈل گئے۔ اب یہ مکمل ایک ڈٹرجنٹ پاؤڈر بن گیا ہے، لیکن جب عورت اس کو سونگے گی اس میں اسمیل نہیں ہوگی، خوشبو نہیں ہوگی، یہ کیسا سرف ہے، اس میں تو اسمیل ہی نہیں ہے جی۔ آپ اسمیل کیا کریں، اسمیل آپ کوئی بھی استعمال کر لیں، روز کی کر لیں، لیمن کی کر لیں، لائم کر لیں، جو ملتی ہے وہ کر لیں، اس میں 2 4 5 گرام خوشبو ڈالیں، یہ مکمل ایک ڈٹرجنٹ پاؤڈر بن جاتا ہے۔ یہ طریقہ ہے ڈٹرجنٹ پاؤڈر بنانے کا، اور یہی طریقہ ہے اس کو خوبصورت بنانے کا، صفائی کرنے کا، اچھا بنانے کا۔ باقی کسی دوست نے اگر ڈٹرجنٹ پاؤڈر بنانا ہو تو وہ رابطہ کر سکتا ہے، میں ڈسکرپشن میں اپنا نمبر دے دوں گا، جس کو کوئی ہیلپ چاہیے ہو وہ میں دے دوں گا، ٹھیک ہے۔ کوئی اپنا نام رجسٹریشن کرانا ہو، یا اس کو پتہ نہ چلتا ہو، اس کا فارمولہ سیٹ نہ ہوتا ہو، تو میں اپنا نمبر دے دوں گا۔ ایک بات میں اور کہنا چاہوں گا کہ جی ہر جگہ ڈٹرجنٹ پاؤڈر جو ہے وہ ہم لوگ لوکل مینوفیکچرر ہیں، ہم نے اپنے علاقے کے لیے بنانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ کراچی کا پانی اور ہے، پشاور کا اور ہے، لاہور کا اور ہے، فیصل آباد کا اور ہے، کہیں کا اور ہے۔ جہاں آپ کا فارمولہ سیٹ نہ ہو اس میں ہمارا قصور نہیں ہوتا بھائی، ہم نے جو بھی بنانا ہوتا ہے تجربہ کر کے بناتے ہیں۔ ایک دفعہ تجربہ نہیں ہوتا، 2 2 10 10 15 15 20 20 دفعہ تجربات ہوتے ہیں، پھر جا کے فارمولیشن سیٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کا پانی اور ہے، وہاں ہمارا فارمولہ سیٹ نہیں بیٹھتا، تو آپ مجھے کال کر کے یہ پوچھ سکتے ہیں کہ بھائی جان یہاں پہ آپ نے یہ بتایا تھا لیکن اس میں یہ کمی آ رہی ہے، اس کو کیسے کنٹرول کیا جائے، تو میں آپ کو بتا دوں گا، ٹھیک ہے جی۔ دوسری بات، ہر جگہ کی موسم الگ ہے، ہر جگہ کی جناب ہوا میں نمی کا تناسب الگ ہے، ہر جگہ پہ پانی الگ ہے، تو ہر جگہ فارمولیشن بھی الگ ہوگی۔ ہم لوگ ایک بات یاد رکھیے کہ ہم لوگ لوکل مینوفیکچرر ہیں، ہم لوگ ملٹی نیشنل کمپنیز نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو ملٹی نیشنل کمپنیز کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہے، ہم نے اپنی جگہ بنانی ہے، اپنا فارمولہ سیٹ کرنا ہے اور اپنی فارمولیشن پہ کام کرنا ہے۔ جب ہم اپنی فارمولیشن پہ کام کریں گے، اپنا لیول سیٹ کر لیں گے، تو پھر انشاءاللہ تعالی ہم کہیں اور بھی جا سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے بھائی میں یہ کہوں گا کہ میں آپ کے لیے ہم وقت حاضر ہوں، ٹھیک ہے۔ ایک دوست نے کہا جی آپ کی ویڈیو دیکھ کے لوگ گالیاں بھی دیتے ہیں کہ جو فارمولہ بتایا جی وہ ہمارے کام نہیں کر، تو کیسے کام کرے بھائی، آپ کا پانی اور ہوگا، آپ کی جو آب و ہوا ہے وہ کچھ اور ہوگی۔ آپ نے مجھے کال کی کبھی، مجھے پوچھا کبھی کہ یا جی یہ جو ہے یہ فارمولہ ادھر سیٹ نہیں ہو رہا، اور جس دوست نے کی میں نے اس کا کبھی جواب نہ دیا ہو، تو بھائی میں گناہ گار ہوں۔ اگر میں نے اس کا فارمولہ سیٹ کرایا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنے کام کے ساتھ مخلص ہوں، میں آپ لوگوں کے ساتھ مخلص ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کو سمجھ نہ لگے، اگر آپ نے فارمولہ سیٹ کرنا ہو تو آپ مجھے کال کر سکتے ہیں۔ آپ نے مکسر مشینیں لینی ہو، ریپنگ کروانی ہو، آپ نے رجسٹریشن کرانی ہو، آپ نے سرف کا فارمولہ سیٹ کرنا ہو، آپ نے کچھ بھی کرنا ہو، ہینڈ واش بنانا ہو، لیکوڈ بنانا ہو، صابن بنانا ہو، آپ نے جو بنانا ہے، شیمپو بنانا ہو، آپ مجھے ہر کسی بھی وقت کال کر سکتے ہیں، میں حاضر ہوں، ہر وقت حاضر ہوں۔ آپ کی کال نہ سنوں تو میں گنہگار ہوں، ٹھیک ہے نا جی۔ مشورہ اللہ کی امانت ہے، اور میں وہ مشورہ دیتا ہوں جو میں تجربہ کر لیتا ہوں۔ بغیر تجربے کے میں نے کبھی ویڈیو نہیں بنائی، بغیر تجربے کے میں نے کبھی آپ کو کچھ نہیں کہا، بغیر تجربے کے میں نے کبھی آپ کو کسی قسم کا مشورہ نہیں دیا، ٹھیک ہے جی۔ اور اللہ کا شکر ہے کہ میں اپنی جگہ پہ بالکل ٹھیک ہوں، میں اپنے سوچ کے مطابق بالکل ٹھیک ہوں۔ جن حضرات کو میرے ساتھ اعتراض ہے وہ مجھے کال ضرور کریں، ٹھیک ہے، یا اپنا نمبر مجھے دے دیں، یا میرا یہی نمبر واٹس ایپ پہ ہے،
اس پہ میسیج کر دیں، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جواب ضرور دوں گا، اور آپ کی جتنی بھی ہو سکی اتنی مدد کروں گا انشاءاللہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔